बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं तवाफ़ कर रही थी कि जब ही एक औरत मेरे हाथ पकड़कर रोते हुए कहने लगी कि मुझे तो खाना काबा नज़र ही नहीं आ रहा, आप किस चीज़ के गिर्द तवाफ़ कर रही हैं। इसकी बात ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने एक नज़र खाना काबा पर डाली और फिर उस औरत से पूछा, क्या तुम्हें नज़र नहीं आ रहा। उसने इनकार में सर हिला दिया। मैं वहीं उसे एक आलिम दीन के पास ले गई और इसका मसला बताया। आलिम दीन ने कुछ ऐसे सवाल जवाब किए और फिर एक ऐसी बात बताई जिसे सुनकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि वो औरत तो ये कहानी एक ऐसी औरत की है जो मुझे इस दुनिया के सबसे पाकीज़ा और मुक़द्दस मुकाम पर मिली, लेकिन ये उसकी बदकिस्मती ठहरी कि इतनी पाकीज़ा जगह पहुंचकर भी उसके नसीब में वो खुशकिस्मती नहीं लिखी थी जिसके लिए हर मुसलमान बचपन से अपने दिल में आरज़ू रखता है। इसका रोना और उसकी बेबसी मुझे आज भी याद है। यह आज से तकरीबन 10 साल पुरानी बात है कि मैं अपने शौहर के साथ हज के लिए सऊदी अरब पहुंची। मेरी हमेशा से आरज़ू थी कि मैं हज का फ़रीज़ा अदा करूं और फिर जब मेरे शौहर को कंपनी की तरफ से हज पर भेजा जाने लगा तो मैंने भी सारी जमा पूंजी लगाकर इनके साथ अपना भी बंदोबस्त कर लिया। अपनी सरजमीन को अलविदा कहते हम दोनों लब्बैक की सदा लगाते सऊदी अरब की पाक सरजमीन पर कदम रख चुके थे। हम एक ट्रैवल एजेंसी के ज़रिए गए थे और इस एजेंसी के साथ और भी लोग थे। इसमें एक दरमियानी उम्र की औरत भी थी जो बहुत ही खूबसूरत और प्यारी थी। इसकी बातें भी दिल को मोह लेने वाली थी। वो बहुत खूबसूरत अंदाज में दीन की बातें करती थी। वो भी अपने शौहर के साथ यहाँ आई थी, इसलिए मेरी इसके साथ काफ़ी बातचीत हो गई, क्योंकि वो हमारा होटल का कमरा बराबर का ही था और हम दोनों का तल्लक भी एक ही शहर से था। हम एयरपोर्ट पर मिले थे और फिर वहाँ से एक ही गाड़ी में मेरे साथ सवार होकर होटल पहुँचे थे, जबकि बाकी के लोग जो इस ग्रुप का हिस्सा थे मुख्तलिफ़ शहरों से होते हुए इनकी ज़बानें भी अलग अलग थी। कोई पंजाबी बोल रहा था तो कोई बलोची, जबकि वो और मैं हम दोनों उर्दू ज़बान में बात कर रहे थे। फ़्लाइट के बाद हम सीधे होटल पहुंचे थे। हमें कुछ देर आराम करना था और फिर हमारे उम्रा की अदायगी का सिलसिला शुरू होना था। कुछ दिन मक्का मुकर्रमा में गुजारने थे और कुछ दिन मदीना मुनव्वरा में। हमारा ये मुबारक सफ़र मक्का की सरजमीन से शुरू हुआ था। हम लोगों ने प्लान किया कि 4 घंटे आराम करने के बाद फ़जर की अज़ान होते ही हम हरम में जाएंगे और नमाज फ़जर अदा करेंगे। फिर वहाँ से वापस जाकर उम्रे का सिलसिला शुरू करेंगे। जो लोग कभी उम्रे या हज पर नहीं गए हैं, मैं इन्हें यहाँ ये बात बताती चलूँ कि उम्रा करने के लिए एहराम बांधकर एक ख़ास मुकाम से खाना काबा तक आना होता है और फिर ही उम्रा शुरू होता है। इसलिए हमने पहले नमाज फ़जर की अदायगी का सोचा ताकि दरमियान में किसी नमाज का वक्त ना हो और हम आराम से ये सफ़र मुकम्मल करें। 4 घंटे हम लोगों ने अपने अपने कमरों में आराम किया और फिर इसके बाद हम एक साथ हरम के लिए निकल पड़े। हमें ट्रैवल एजेंसी वालों ने एक जैसे येलो कलर के स्कार्फ दिए थे ताकि हमारी शनाख्त हो सके। मैंने भी वो स्कार्फ पहन लिया और इस औरत ने भी, जबकि हमारे शोहरों ने पीले रंग का ही बैग गले में डाला हुआ था। हम हरम शरीफ में दाखिल हुए तो हमारी आंखों से ज़ारों कतार आंसू बहने लगे। हमें आने में देर हुई थी, इसीलिए काफ़ी पीछे जगह मिली थी। हमने नमाज पीछे ही अदा की। फिर खाना काबा के दीदार की हसरत के लिए जैसे ही हम हरम के सैन के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हुए तो अचानक ही दिल की हालत बदली और मुझे कुछ भी समझ न आया। बस मैं फूट फूट कर रोक कर लब्बैक की सदा लगाने लगी। ये वो मंजर था, वो लम्हा था जो मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत लम्हा था। मुझे अपना बिल्कुल महसूस हुआ था, क्योंकि मैंने इस जगह का दीदार कर लिया था जिसे आज तक तस्वीर और टीवी की जगह एक स्क्रीन में देखती थी। मेरा बस नहीं चल रहा था कि मैं काबे के गिलाफ को चूम लूँ, लेकिन काफ़ी सख्ती थी और करीब जाने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए मैं बस दूर से अल्लाह पाक के मुबारक घर को देखकर धाड़े मारने लगी। मैं उम्रे की नीयत से तो नहीं आई थी, लेकिन कदम खुद ब खुद तवाफ़ के लिए उठने लगे। मैंने सोचा कि तवाफ़ करने के बाद कुछ दुआओं का सिलसिला करके फिर मैं यहाँ से निकलूँगी। मैंने अभी तवाफ़ शुरू किया ही था कि वो औरत जिसका नाम नजमा था, उसने ज़ोर से मेरा बाजू पकड़ा और कहने लगी, सवेरा तुम क्या कर रही हो? खाना काबा कहाँ है? तुम किस चीज़ के गिर्द चक्कर काटने चल पड़ी हो? नजमा बाजी की बात सुनकर मैंने हैरत से उनकी तरफ देखा और कहा, नजमा बाजी सामने खाना काबा है, सब लोग तवाफ़ कर रहे हैं, हम भी तवाफ़ करके चलेंगे। मेरी बात सुनकर नजमा बाजी हैरत से इधर उधर देखने लगी। कहने लगी, मुझे तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, बस सब लोग गोल गोल घूमते दिखाई दे रहे हैं। लोग किस जगह के गिर्द घूम रहे हैं मुझे नहीं मालूम, मेरे सामने तो सारा मंजर धुंधला हो रहा है, मुझे कुछ भी साफ दिखाई नहीं दे रहा। नजमा बाजी की बात सुनकर मेरा दिमाग चकरा गया। मुझे लगा वो कोई जहनी मरीज़ा है जो इस तरह की बातें कर रही है। वैसे ही
میں بھی ان سے کچھ دیر پہلے ہی تو ملی تھی، اس لیے مجھے ان کے بارے میں زیادہ کچھ پتہ نہیں تھا۔ میں نے نجمہ باجی سے کہا کہ کیسی باتیں کرتی ہیں، یہ سامنے اللہ کا گھر ہے، اسی کے لیے تو ہم یہاں آئے ہیں۔ میرا تو بس نہیں چل رہا کہ میں غلاف کعبہ کو پکڑ کر چوموں اور اپنی آنکھوں سے لگا لوں۔ اور نجمہ باجی نے میری طرف دیکھا اور پھر شاید میرے چہرے کے تاثرات سے انہیں اندازہ ہوا کہ میں جو کچھ کہہ رہی ہوں وہ سچ ہے۔ وہ پھر انہوں نے ایک نظر باقی لوگوں پر ڈالی اور دھیرے دھیرے قدم اٹھاتے ہوئے طواف کر رہے تھے، اور وہ پھر خوب پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور کہنے لگی کہ مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا، بس دھندلا دھندلا سا کچھ محسوس ہو رہا ہے، لیکن خانہ کعبہ نظر نہیں آ رہا۔ ان کے اس انداز میں گھبرا گئی تھی۔ میرے اور ان کے شوہر کہیں پیچھے رہ گئے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ کی نظر کمزور ہے؟ وہ کہنے لگی نہیں، میری نظر کمزور نہیں ہے، میں یہ سچ کہتی ہوں، مجھے خانہ کعبہ نظر نہیں آ رہا، مجھے اللہ کا گھر نہیں دکھ رہا۔ وہ روئی چلی جا رہی تھی اور میری حالت بھی خراب ہو گئی تھی۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور جیسے تیسے طواف مکمل کیا۔ پھر میں نے اپنے شوہر اور نجمہ باجی کے شوہر کو تلاش کیا تو وہ دونوں مجھے نظر آ گئے، تو خدا کا شکر تھا کہ وہ نظر آ گئے تھے، ورنہ اس وقت بھی کافی زیادہ رش تھا۔ میں نے فوراً اپنے شوہر کو بلایا تو نجمہ باجی کے شوہر بھی چلے آئے۔ پھر انہیں ساری بات بتائی تو وہ بھی حیران ہوئے۔ نجمہ باجی کے شوہر نے ان کا ہاتھ پکڑ کر پوچھا تمہیں کیا ہو گیا ہے نجمہ؟ تمہاری تو نظر بھی کمزور نہیں ہے، پھر اتنا بڑا خانہ کعبہ تمہیں دکھائی کیوں نہیں دے رہا؟ نجمہ باجی روتے ہوئے کہنے لگی مجھے سچ میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ انہوں نے وہی بات دہرائی کہ مجھے سب دھندلا دکھ رہا ہے۔ میں تو حیران تھی کہ لوگ کس چیز کے گرد طواف کر رہے ہیں۔ سویرا نے مجھے بتایا کہ سامنے خانہ کعبہ ہے، لیکن مجھے اب بھی کچھ نظر نہیں آ رہا۔ نجمہ باجی بالکل اس طرح ادھر ادھر دیکھ رہی تھی جیسے کوئی اندھا شخص کچھ دیکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم چاروں ہی ان کی حالت اور رونے سے کافی پریشان تھے۔ میں نے نجمہ باجی کے حق میں دعا مانگنی شروع کی، ان کی بنائی واپس آ جائے اور انہیں نظر آنے لگے، لیکن ان کی بنائی گئی کب تھی جو واپس آتی؟ باقی سب کچھ تو نظر آ رہا تھا، وہاں موجود سارے لوگ اور ارد گرد کی ہر چیز انہیں نظر آ رہی تھی۔ اگر کچھ نظر نہیں آ رہا تھا تو اللہ کا گھر تھا۔ اور پھر جب ہمیں سب سمجھ نہ آیا تو ہم نجمہ باجی کا ہاتھ پکڑ کر وہاں سے باہر چلے آئے۔ ان کی حالت کافی خراب ہو چکی تھی، وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ پھر کسی نے باجی نجمہ کا مسئلہ سن کر ہمیں بتایا کہ باہر ایک جگہ ہے جہاں سارے عالم دین بیٹھتے ہیں اور لوگوں کے شرعی مسائل حل کرتے ہیں، آپ وہاں جا کر ان کا مسئلہ بیان کریں، کیا پتہ کون سی بات ہو جو اللہ کو اتنی ناگوار گزری ہو کہ نجمہ باجی کو ایسی سزا ملی ہے۔ یہ سننا تھا کہ نجمہ باجی کے چہرے کا رنگ اتر گیا۔ انہوں نے عالم دین کے پاس جانے سے صاف انکار کر دیا، جیسے ان کی کوئی چوری پکڑی گئی ہو۔ پھر ہم نے انہیں زبردستی عالم دین کے پاس لے گئے تاکہ کسی طرح اس کے مسئلے کا حل ہو سکے۔ میں بھی ساتھ ہی چلی گئی اور میرے شوہر بھی، کیونکہ باجی نجمہ کے شوہر کافی پریشان ہو رہے تھے۔ ایسے وقت پر ان دونوں کو اس غیر ملک میں تنہا چھوڑنا ہم نے مناسب نہیں سمجھا، حالانکہ اس معاملے کی وجہ سے ہماری عمرے کی ادائیگی والا معاملہ بھی ٹل گیا تھا۔ خیر عالم دین نے ساری بات سنی اور نجمہ باجی سے پوچھا کہ آپ کون ہیں، کیا کرتی ہیں، اپنے بارے میں سب کچھ بتائیں، کوئی بات چھپانے کی ضرورت نہیں ہے تاکہ معلوم ہو سکے آخر اصل مسئلہ کیا ہے۔ جب وجہ پتہ چلے گی تو پھر ہی کوئی فتویٰ دیا جا سکے گا، یہ اس مسئلے کا کوئی حل تلاش کیا جا سکے گا، کیونکہ آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی اس در پر آیا ہو اور اسے خانہ کعبہ جیسی پاک جگہ نظر نہ آئی ہو۔ یقیناً کوئی بہت ہی الجھا ہوا معاملہ ہے۔ وہ عالم دین کافی قابل فہم معلوم ہوتا تھا، اس کے بات کرنے کا انداز بھی اچھا تھا اور وہ اردو لہجے میں ہی بات کر رہا تھا، شاید پاکستان سے ہی اس کا تعلق تھا۔ پہلے تو نجمہ باجی نے اپنے شوہر اور ہم لوگوں کی طرف دیکھا اور پھر دھیرے دھیرے وہ اپنے بارے میں سب کچھ بتانے لگی۔ میرے لیے بھی وہ انجان تھی، اس لیے میں بھی غور سے ان کی بات سن رہی تھی، اور پھر جیسے جیسے نجمہ باجی اپنے بارے میں ہر بار بتاتی گئی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میرے ہاتھوں پیروں سے پسینہ چھوٹ گیا۔ آگے کی کہانی میں نجمہ باجی کی زبانی ہی بیان کرنے جا رہی ہوں۔ جو کچھ نجمہ باجی نے اس عالم دین کو بتایا میں انہی کی زبانی آپ کے سامنے رکھتی ہوں تاکہ کہانی سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو۔ میرا نام نجمہ ہے، میں ایک اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، پھر میری شادی ہوئی اور شادی کے بعد ہمارے حالات کچھ خراب ہو گئے، گھر میں تنگی ہو گئی اور مجھے اس تنگی کی عادت نہیں تھی، کیونکہ میرے گھر میں ہر طرح کی آسائشیں تھی، خوشیاں اور آسائشات تو میرے شوہر نے بھی دی تھی، لیکن شاید میرے نصیب میں یہ چیزیں زیادہ عرصے تک نہ لکھی تھیں، اسی لیے میرے شوہر کا کاروبار ختم ہوا اور معمولی سے نوکری کرنے لگے تو گھر کے حالات بھی بدل گئے، کچھ بھی پہلے جیسا نہ رہا اور یہ بات میری برداشت سے باہر ہو گئی۔ مجھے نہ ہی اپنی خواہشات کو قربان کرنے کی عادت تھی اور نہ ہی ایسا کچھ کرنا چاہتی تھی۔ پہل میں نے اپنے شوہر پر دباؤ ڈالا کہ کسی بھی طرح وہ زیادہ پیسے کمائے، لیکن 2 نوکریاں کرنے کے باوجود بھی گھر کے اخراجات ہی
پورے ہو پاتے تھے۔ میری شاہانہ خرچوں کے لیے ان کے پاس پیسے نہ بچتے۔ روز روز جھگڑوں سے گھر کا ماحول خراب ہونے لگا۔ پھر ایک دن میری ایک دوست نے مجھ سے کہا کہ میں مردوں کو نہلانے کا کام کرتی ہوں، تم بھی میرے ساتھ چلو، اسی بہانے گھر سے نکلو گی تو ذہن بٹ جائے گا، اور پھر مردے نے جو کچھ پہن رکھا ہوتا ہے وہ ہمارے ہی حصے میں آتا ہے، پھر چاہے وہ ناک کی لونگ ہو یا سونے کی انگوٹھی، اور اس کے قیمتی جوڑے بھی ہمیں ملتے ہیں پیسے علیحدہ سے۔ تو میرے ساتھ کام کرو گی تو تمہارے بھی وارے نیارے ہو جائیں گے۔ اب تو سونے کے دام بھی بڑھ گئے ہیں۔ پچھلے ہفتے تو ایک میت نے سونے کا کڑا پہن رکھا تھا، میں نے تو فوراً اتار لیا اور پھر وہ میرا ہو گیا۔ یہ کہہ کر وہ بڑی خوش ہوئی تھی اور میں یہ سن کر ہکا بکا رہ گئی تھی۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ مردوں کو نہلانے والی عورتیں مردے کے جسم کا سونا یا زیورات وغیرہ خود رکھتی ہیں۔ میں نے اپنے شوہر سے بات کی اور داؤد نے یہ کہا کہ میں آپ کا ہاتھ بٹانا چاہتی ہوں، اس لیے یہ کام کرنا چاہتی ہوں۔ پھر نیکی کا کام ہے۔ میرے شوہر نے حامی بھر لی کیونکہ انہیں اس کام میں کوئی برائی نظر نہیں آئی۔ عورتوں کو غسل ہی تو دینا تھا، ان کی نظر میں یہ نیکی کا کام تھا۔ دراصل داؤد ایک بہت ہی اچھے اور نیک انسان تھے، انہوں نے مجھے کبھی کسی نیک راستے پر چلنے سے نہیں روکا تھا۔ یہ تو میرے اندر کی لالچ تھی جس نے مجھے غلط راستوں پر ڈال دیا تھا۔ اس دن کے بعد میں اپنی دوست کے ساتھ مل کر میت کو غسل دینے کا کام کرنے لگی۔ میری دوست نے ٹھیک ہی کہا تھا، کافی زیادہ پیسے بھی ملتے تھے اور جو کچھ میت نے پہن رکھا ہوتا وہ بھی ہمیں ہی ملتا۔ میری دوست زیادہ تر بڑے علاقوں میں یہ کام کرنے جاتی تھی، اس لیے ایسے ہی تعلقات بنائے تھے کہ بڑے علاقوں کی میتوں کے لیے اسے بلایا جاتا تھا، اس لیے رقم بھی کثیر ملتی تھی۔ میں اس کے ساتھ سارا شہر گھومنے پھرنے لگی اور اس طرح گھر کے چک چک سے بھی میری جان چھوٹ گئی اور پرس بھی پیسوں سے بھر گیا۔ داؤد بھی پرسکون ہو گئے تھے کہ میں ایک اچھا کام کر رہی ہوں اور اب انہیں بھی گھر کے حالات کی وجہ سے پریشانی نہیں ہوتی تھی۔ میں اور میری دوست روزانہ تقریباً دن میں 2 جگہ جاتے اور اچھے خاصے پیسے بن جاتے۔ پھر ایک دن میں نے اپنی دوست کو ایک عجیب حرکت کرتے دیکھا۔ دراصل کچھ عرصے سے میں یہ بات نوٹ کر رہی تھی، لیکن اس دن میں نے کچھ زیادہ ہی اس معاملے پر غور کیا۔ میری دوست اکثر میت کو غسل دینے کے بعد مجھے کسی نہ کسی کام سے باہر بھیج دیتی اور پھر جب میں واپس جاتی تو سب کچھ نارمل ہوتا، لیکن یہ بات مجھے بڑی عجیب لگتی کہ ہر بار کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا تھا کہ جس کے لیے مجھے تنہا چھوڑ کر باہر نکلنا پڑتا تھا۔ عجیب بات تو یہ تھی کہ امیر لوگ غسل کے بعد میت کے قریب بھی نہیں ہوتے تھے، جبکہ ہم جیسے مڈل کلاس یا غریب لوگوں میں میت کے وقت کوئی نہ کوئی بہن، بیٹی یا ماں میت کے پاس موجود ہوتی تھی، لیکن یہ امیر لوگ تو میت کو ہمارے آسرے پر چھوڑ کر مہمانوں میں مگن ہو جاتے ہیں۔ ان امیروں کی دنیا ہماری دنیا سے کافی مختلف تھی، اس لیے جب مجھے اپنی دوست پر شک ہوا تو میں کمرے سے باہر تو نکلی، لیکن پھر جلد ہی اندر لوٹ گئی اور یہ دیکھ کر حیرت سے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں کہ میری دوست نے اپنے پرس سے کچھ نکال کر مردے کی زبان کے نیچے رکھا تھا۔ میں نے گھبرا کر پوچھا، فریدہ یہ کیا کر رہی ہو؟ مجھے دیکھتے ہی اس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ پھر اس نے جلدی سے میرے منہ پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگی، بعد میں بتاؤں گی، ابھی اپنا منہ بند رکھو۔ پھر ہم نے وہاں سے پیسے سمیٹے اور ساتھ ہی سونے کی 2 انگوٹھیاں بھی ہمارے حصے میں آ گئی اور ہم وہاں سے نکل پڑے۔ باہر پہنچتے ہی میں نے فریدہ سے کہا، اب بتاؤ تو میت کے ساتھ کیا کر رہی تھی؟ فریدہ نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر آہستہ سے کہنے لگی کہ میں ایک عمل کے لیے کام کرتی ہوں اور مجھے تعویذ دیتا ہے جو میت کی زبان کے نیچے چھپانا ہوتا ہے۔ بڑا کام نہیں ہے، لیکن اس کے بھی مجھے بہت زیادہ پیسے ملتے ہیں، اسی لیے میں خاموشی سے یہ کام کر دیتی ہوں۔ فریدہ کی بات سن کر میری جان نکل گئی۔ میں نے پوچھا کہ آخر کس چیز کا تعویذ ہوتا ہے جو رکھا جاتا ہے؟ کیا یہ غلط بات نہیں ہے؟ فریدہ کہنے لگی، کیا صحیح کیا غلط، ان امیر لوگوں کو کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ تو اپنے مردوں کو بھی پلٹ کر نہیں پوچھتے، اسی لیے تمہیں زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ معمولی سے کام کے بہت زیادہ پیسے ملتے ہیں۔ مجھے دیکھو، میں نے کتنا بڑا گھر خرید لیا ہے، جبکہ تمہارے شوہر کا جب سے کاروبار ڈوبا ہے تمہارے تو حالات ہی نہیں سنبھل رہے ہیں۔ فریدہ کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ میں اسے یہی سب کرتے ہوئے دیکھنے لگی اور میرا دل بھی سخت ہو گیا۔ پھر ایک دن فریدہ کی اچانک سے حالت خراب ہوئی اور اسے فالج کا اٹیک ہو گیا۔ وہ بولنے سے بھی قاصر ہو گئی، وہ بستر سے لگ گئی تو میں نے اکیلے ہی یہ کام سنبھال لیا۔ اتنے عرصے میں میرے بھی تعلقات بن گئے تھے، پھر فریدہ کی جگہ میں ہی وہی کام شروع کر دیا۔ اس سامل بابا کو فریدہ کے توسط سے جان
गई थी, मुझे पैसों की लालच लगी तो मैं इस आलम के पास जाती, इससे तावीज़ लेती और फिर मेद की ज़ुबान के नीचे रख देती। मुझे नहीं मालूम था कि तावीज़ किस चीज़ का है, लेकिन मुझे इस काम के अच्छे खासे पैसे मिलते थे। फिर धीरे धीरे इन्हीं पैसों से मैंने अपने शोहर को दोबारा कारोबार शुरू करवा के दिया और हमारे हालात बेहतर हो गए। कभी कभी दाऊद पूछते कि नजमा तुम इतनी तरक्की कैसे कर रही हो। मैं इनसे यही कहती कि ये पैसे अमीर लोग हमें देते हैं क्योंकि हम इनके प्यारों की आखिरी रसूमात अदा करने में इनका साथ देते हैं। और मेरी ये बात सुनकर दाऊद मुतमिन हो जाते। मैंने सारी ज़िंदगी इसी तरह पैसा बनाया और फिर इसी पैसे से ही हज करने चली आई, लेकिन यहाँ आने के बाद मुझे खाना काबा ही नज़र नहीं आया। हर चीज़ धुंधली थी। मैं नहीं जानती ऐसा क्यों हुआ, लेकिन मुझे लगता है कि ये सब कुछ इन तावीज़ों की वजह से हुआ है। मेरा रब मुझसे नाराज़ हो गया है और इसीलिए मुझे ये ज़ियारत नसीब नहीं हुई। नजमा बाजी की सारी तफसील आलम दिल को बताई थी। इसे सुनकर वो कितनी ही देर खामोश रहे थे और फिर इसके बाद उन्होंने एक ऐसा जवाब दिया था जिसे सुनकर हम सब के सब सरों पर आसमान टूट पड़ा था। वो कहने लगे, आपको मालूम है कि इस तरह के जो तावीज़ होते हैं वो काले जादू से ताल्लुक़ रखते हैं और ये तावीज़ मैयतों के साथ मिट्टी के नीचे इसलिए दफन कर दिए जाते हैं ताकि जिन लोगों पर ये तावीज़ किए गए हैं वो भी जल्द अज जल्द इस दुनिया से चले जाएं। ये ना सिर्फ एक बहुत बड़ा गुनाह है बल्कि इसका करने वाला दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है और आपने कहीं ना कहीं जानबूझकर ही ये गुनाह किया है, क्योंकि इतना तो आपको भी मालूम था कि ये कोई नेकी का काम नहीं है बल्कि आप एक गलत काम कर रही हैं, इसलिए आप भी दायरे इस्लाम से खारिज हो गई हैं। और इस बात का सबूत ये है कि आपको यहाँ आने के बावजूद भी अल्लाह ताला का घर नज़र नहीं आया, क्योंकि आपका तल्लक अब इस्लाम से नहीं रहा। आपने इतना बड़ा गुनाह किया है कि इस्लाम का दायरा आपसे छूट गया है। क्या आप जानती हैं आपने जो काम किया है इसकी वजह से इन मुर्दों को कितनी तकलीफ़ पहुँची है, जिनकी ज़ुबान के नीचे आपने ये तावीज़ रखा है। इसने ना सिर्फ किसी जिंदा इंसान को तकलीफ़ पहुंचाई होगी बल्कि जो इस मुर्दे को तकलीफ़ पहुंचाने का सबब भी बना होगा, क्योंकि काला जादू इतना ही गंदा और घटिया अमल है जब ही दीन इस्लाम में इसकी सख्त ममानियत है और इसके करने वाले को भी कोई रायत नहीं दी गई। ये सुनकर नजमा बाजी ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। वो आलम दिन कहने लगे कि आप क्योंकि इस्लाम के दायरे में नहीं हैं इसलिए अब आप अपने शोहर की बीवी भी नहीं रही, आप दोनों की खुद ब खुद अलहदगी हो चुकी है। बेहतर यह है कि आप दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएं। आलमदीन ने दाऊद भाई को भी यही कहा कि अब आपको अपनी बीवी से कोई तलक नहीं रहा, क्योंकि ये औरत अब दीन में नहीं है, ये दीन से खारिज हो चुकी है, इसने काले जादू जैसा अमल किया है। ये सुनना था कि दाऊद भाई की आंखों से भी आंसू आ गए। वो नजमा बाजी से कहने लगे कि मैंने तुम्हारे लिए हमेशा हक हलाल की रोज़ी कमाई, फिर तुम्हें ये काम करने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन नजमा बाजी की तो हालत ही ख़राब थी। शायद इन्हें अपनी गलती अपने गुनाह का एहसास हो गया था। बहुत देर हो चुकी थी। वो रो रो कर माफ़ी मांग रही थी, लेकिन इन्हें माफ़ हमें नहीं बल्कि उस ज़ात को करना था जिसकी दी गई हदूद को इन्होंने पार किया था। दाऊद भाई ने इनके साथ अलहदगी इख्तियार कर ली थी और फिर इन्हें वापस भेज दिया था और ख़ुद वो यहीं ठहर गए थे, क्योंकि इन्हें तो हज की अदायगी करनी थी। मैंने और मेरे शोहर ने भी हज का फरीज़ा मुकम्मल किया था, लेकिन ये वक्त हमारे लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि मेरे जहन में नजमा बाजी हर वक्त घूमती रहती थी। इनकी तकलीफ़, इनका रोना और जो गंदा अमल उन्होंने किया था इसे सोचकर अक्सर ही आंसू बहाती थी। फिर मेरे शोहर ने मुझे समझाया कि अल्लाह ताला ने हमें कुछ हदूद और ज़ाब्ते दिए हैं, अगर हम इनकी पासदारी नहीं करेंगे हम खुद ब खुद दीन इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। इसलिए हमें पूरी तालीमात हासिल करनी चाहिए और कोई भी कदम उठाने से पहले ये ज़रूर सोचना चाहिए कि हमारे इस इक़दाम से कहीं हमारे ईमान को नुकसान तो नहीं पहुंचेगा। मेरे शोहर कहने लगे कि आप नजमा बाजी के बारे में सोचना छोड़ दो, ये उनका और अल्लाह का मामला है, वो तौबा इस्तग़फ़ार से काम लेंगी तो हो सकता है अल्लाह इन्हें माफ़ कर दे। फिर मैं बाजी नजमा को पूरी तरह से भूल गई, लेकिन कुछ सालों बाद मेरे बेटे की तबीयत ख़राब हुई और मैं इसे अस्पताल लेकर गई तो वहाँ मुझे वो अस्पताल के बिस्तर पर नजर आई। वो बहुत ही ज़्यादा बीमार थी, ऐसा लगता था जैसे मौत के मुंह में हो। मैं इनके पास गई तो वो मुझे देखते ही पहचान गई, मेरा हाथ पकड़ लिया, मुझसे बात करने लगी और फिर इनसे बात करके मुझे पता चला कि वो काफ़ी अरसे से ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही हैं, लेकिन ना ही इनकी तकलीफ़ ख़त्म होती है और ना ही वो सही होती हैं और इनकी तौबा भी शायद उनके कुछ काम ना आई थी। नजमा बाजी ने मुझे बताया कि इनकी दोस्त का भी यही हाल है, पहले से फालिज हुआ था, साथ ही अटैक भी हुआ
اور بہت ہی اذیت میں اس کی بہو نے اسے زنجیروں سے باندھ رکھا ہے۔ وہ چیختی چلاتی ہے، روتی ہے، لیکن کوئی اس کی چیخو پکار نہیں سنتا۔ نجمہ باجی روتے روتے کہنے لگی کہ شاید میرا انجام بھی ایسا ہی ہونا ہے۔ داؤد نے تو مجھے اسی وقت چھوڑ دیا تھا جبکہ میری حقیقت جان کر میرے بہن بھائیوں نے بھی مجھ سے منہ پھیر لیا۔ اس دنیا میں بالکل تنہا رہ گئی ہوں۔ وہ کیسا بھی میرے کچھ کام نہ آیا جو میں نے اس گناہ کے کام کرنے سے کمایا تھا۔ میں نے ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر ان کے حق میں دعا کی اور اللہ انہیں معاف فرما دے اور واپس لوٹ آئے، اور بات کو کئی سال گزر چکے ہیں، لیکن جب بھی مجھے وہ یاد آتی ہے میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں اب ایک چھوٹے سے چھوٹا کام بھی دن کی تعلیم حاصل کر کے کرتی ہوں کہ کہیں مجھ سے بھول چوک نہ ہو جائے۔ میں آپ لوگوں سے بھی یہی کہنا چاہتی ہوں، کسی بھی گناہ کو چھوٹا یا معمولی نہ سمجھیں، کیونکہ یہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہی ہمارے دل کو پتھر کرتے ہیں اور پھر ہم گناہوں کی دلدل میں اتر جاتے ہیں۔ کچھ گناہ معاف ہو جاتے ہیں تو کچھ تلافی ممکن نہیں ہوتی۔ ایسا نہ ہو کہ ہمیں بھی بعد میں پچھتانا پڑے، اسی لیے پہلے ہی سے سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں۔ یہ دنیا ایک عارضی ٹھکانہ ہے، یہاں لالچ میں پڑ کر اپنی آخرت کو خراب نہ کریں، کیونکہ وہی ابدی زندگی ہے۔ میری مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔